अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नजर। दीपावली त्यौहार के बाद ही इंतखाबी मुहिम में शिद्दत का इम्कान। टीआरएस और अजीम इत्तेहाद में सियासी हिकमत अमली की रसाकशी। राय दही के लिए 32 दिन बाकी। मजलिस की इंतखाबी मुहिम उरूज पर। सदर मजलिस और उम्मीदवार अवाम के दरमियान। अवाम का वालेहाना इस्तकबाल। मजलिस को कामयाब बनाने की अपील। केसीआर को गजवेल से शिकस्त देने हरीश राव की पेशकश। वी प्रताप रेड्डी का इंकशाफ। केसीआर को कोई शिकस्त नहीं दे सकता, कांग्रेस लीडर का झूठा प्रोपेगेंडा। हरीश राव का जवाब। और शेरलिंगमपल्ली से कांग्रेस को टिकट दिया जाए। हामियों की गांधी भवन में हंगामा आराई। 2 हामियों का इक़दाम खुदकुशी। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। दीपावली त्यौहार में पटाखे जलाने पर सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के बाद पटाखों के कारोबार पर असर पड़ा है। वहीं अजीम इत्तेहाद के उम्मीदवारों के ऐलान न करने की वजह से इंतखाबी मुहिम में सियासी सरगर्मियां जोश व खरोश से आरी नजर आ रही हैं, जबकि राय दही के लिए 32 दिन बाकी रह गए हैं। तेलंगाना में 6 सितंबर को असेंबली तहलील के बाद सियासी माहौल गर्म हो चुका है, लेकिन जल्द इंतखाबात का फैसला करने वाली टीआरएस पार्टी के सदर केसीआर भी खामोश हो गए और जल्द इंतखाबात की मुखालिफत करने वाली अपोजिशन जमातें भी खामोश बैठी हुई हैं। ऐसा लगता है कि 7 नवंबर को दीपावली त्यौहार के बाद सियासी सरगर्मियों में शिद्दत पैदा हुई है। टीआरएस और अजीम इत्तेहाद की जमातों में सियासी हिकमत अमली की जंग चल रही है। केसीआर पहले ही उम्मीदवारों का ऐलान और जल्द मंशूर जारी करके आगे चल रहे हैं और अजीम इत्तेहाद की आइंदा की हिकमत अमली का जायजा ले रहे हैं। वहीं अजीम इत्तेहाद के उम्मीदवारों और मंशूर को क़तियत देने में ताक़ीर करते हुए केसीआर को सरगर्म होने से रोके रखा है। 9 नवंबर को 119 उम्मीदवारों का ऐलान करते हुए अवाम में जाने का फैसला लिया है। देखना यह है कि दीपावली त्यौहार के बाद कौन पहले अवाम में आएगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अवाम अमल करे या ना करे, लेकिन सियासी कायदीन इस फैसले पर जरूर अमल करेंगे, क्योंकि कामयाबी के बाद 11 दिसंबर को दीपावली की आतिशबाजी और मिठाइयों की तकसीम की कमी को पूरा करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। टीआरएस पार्टी के सदर के चंद्रशेखर राव ने दीपावली त्यौहार के बाद इंतखाबी मुहिम चलाने का फैसला किया है। ज़राए के मुताबिक केसीआर अजीम इत्तेहाद के टिकटों के ऐलान के बाद वो टीआरएस पार्टी का मंशूर जारी करेंगे। इसके बाद इंतखाबी मुहिम का आगाज करेंगे। टीआरएस का मंशूर 6 नवंबर को होने वाले मंशूर कमेटी के इजलास में क़तियत देते हुए इसे इलेक्शन कमीशन को रवाना किया जाएगा। अजीम इत्तेहाद के उम्मीदवारों के नामों के ऐलान के बाद केसीआर अपनी हिकमत अमली को रूबे अमल लाएंगे। इसी दौरान केसीआर अपने पार्टी उम्मीदवारों से मुसलसल रब्त बरकरार रखते हुए इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए रहनुमाई कर रहे हैं। टीआरएस कायदीन का कहना है कि केसीआर की खामोशी किसी तूफान से कम नहीं। जब केसीआर इंतखाबी मुहिम चलाएंगे तो अजीम इत्तेहाद इस तूफान में बह जाएगा। तेलंगाना में केसीआर के इख्तिदार को बेदखल करने के लिए कांग्रेस ने हलीफ जमातों के साथ साथ अजीम इत्तेहाद तश्कील देने का फैसला किया है। कांग्रेस का यह फैसला खुद कांग्रेस के लिए मुश्किल बन गया। हल्कों की तकसीम के मामले में दीगर हलीफ जमातों के लिए कांग्रेस को कुर्बानी देनी पड़ रही है। वहीं सीनियर कायदीन को भी कुर्बानी देने की नौबत आ चुकी है। कांग्रेस की आला क़यादत का एक खानदान एक टिकट का फैसला कांग्रेस के कई सीनियर कायदीन के लिए परेशानी का बायस बन रहा है। आला कमान के इस फैसले की तलवार की जद में सदर पीसीसी उत्तम कुमार रेड्डी, अपोजिशन लीडर जाना रेड्डी, नलगुंडा से कोमट रेड्डी वेंकट रेड्डी, गद्वाल के डीके अरुणा शामिल हैं। ज़राए के मुताबिक पता चला है कि आला कमान के एक खानदान एक टिकट के फैसले पर नजरसानी करते हुए कुछ हद तक सीनियर कायदीन को रियायत देने पर गौर कर रही है। इसीलिए उम्मीदवारों की क़तियत देने में ताख़ीर हो रही है।
जहां तक सदर पीसीसी उत्तम कुमार रेड्डी का सवाल है, उनकी अहलिया पद्मावती साबिक रुकने असेंबली हैं। उनके टिकट का कोई मसला दिखाई नहीं दे रहा। अंजन कुमार यादव के फर्जंद अनिल यादव को यूथ कांग्रेस कोटे के तहत टिकट दिए जाने का इम्कान है। अपोजिशन लीडर जाना रेड्डी इनके फर्जंद के लिए टिकट का मुतालबा कर रहे हैं। उन्हें भी किसी न किसी तरह गुंजाइश फराहम करने पर पार्टी गौर कर रही है। अजीम तर बलदिया हैदराबाद के 15 असेंबली हलकों के 3820 पोलिंग मराकज पर नामों की जांच के लिए चलाई गई खुसूसी मुहिम में अवाम का मिला जुला रद्द-ए-अमल सामने आया। मुख्तलिफ पोलिंग मराकज पर अवाम को ईवीएम वीवीपैट की कारकर्दगी से मुताल्लिक शऊर बेदारी भी की गई। बलदिया कमिश्नर व जिले हैदराबाद इलेक्शन ऑफिसर दाना किशोर ने चलाई जाने वाली इस खुसूसी मुहिम का जायजा लिया। बास पोलिंग मराकज पर अवाम का खास रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। वाज़ेह है कि 9 नवंबर तक अवाम अपने नामों का इंदराज करा सकते हैं। महाराष्ट्र के साबिक वज़ीर आला पृथ्वीराज चौहान ने कहा है कि तेलंगाना अवाम के लिए टीआरएस हुकूमत एक सानेहा साबित हुई है। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा कि तेलंगाना अवाम को तेलंगाना तश्कील से काफी उम्मीदें वाबस्ता थी, लेकिन केसीआर ने खानदानी हुकूमत चलाते हुए अवाम की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। इन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 4.5 साल में केसीआर ने अवाम से किए गए वादों को पूरा नहीं किया और रियासत को 2 करोड़ 20 लाख रुपए का मकरूज बना दिया। रियासत का खजाना खाली होते ही 9 महीने पहले ही असेंबली तहलील कर दी गई। इन्होंने कहा कि केसीआर तेलंगाना के नए नवाब हैं। इन्होंने कहा कि गलत फैसलों की वजह से तेलंगाना अवाम को मुश्किलात से दो चार कर दिया गया। इन्होंने कहा कि रियासत में तश्कील दिया गया अजीम इत्तेहाद ही कामयाब होगा। हल्के असेंबली याकूतपुरा में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की इंतखाबी सरगर्मियां उरूज पर पहुंच चुकी हैं। तालाब कट्टे में सैकड़ों खवातीन ने ग्रुप मीटिंग में शिरकत की और अपने मसाइल, मसाइब व मुश्किलात से तफसीली तौर पर सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और मजलिसी उम्मीदवार अहमद पाशा कादरी को वाकिफ करवाया। जाती घर, माहाना वज़ाइफ, स्कॉलरशिप का मसला छाया रहा। बैरिस्टर ओवैसी ने मुख्तलिफ मसाइल की समाअत के बाद अपने खिताब में कहा कि डबल बेडरूम स्कीम के अलावा एक और नई स्कीम भी हुकूमत ने मुतारुफ करवाई है, जिसके तहत ज़मीन रखने वालों को तामीर के लिए रकमी इमदाद दी जाएगी। इन्होंने कहा कि शहर में जहां भी हुकूमत की हाउसिंग स्कीम के तहत तामीरात जारी हैं, वहां हकीकी ज़रूरतमंदों को मकानात फराहम करवाए जाएंगे। इन्होंने अवाम बिलखुसूस खवातीन से अपील की कि वो मजलिस की भारी अक्सरियत से कामयाबी के लिए दुआएं करें और अपने कीमती वोट का इस्तेमाल करें। हल्के असेंबली याकूतपुरा के इलेक्शन इंचार्ज यासर अरफात और अराकीन बलदिया नसरीन सुल्ताना और डॉक्टर समीना भी इस मौके पर मौजूद थीं। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मलकपेट असेंबली हल्के के अवाम से अपील की है कि वो हल्के में जारी तरक्याती कामों के सिलसिले को जारी रखने और अमन व अमान के माहौल की बरकरारी के लिए मजलिसी उम्मीदवार अहमद बलाला को अपनी ताईदी ताउन का सिलसिला जारी रखें। आजमपुरा चमन के पास इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए इन्होंने कहा कि मुखालिफिन मजलिस के पास एक नुकाती एजेंडा है और वो है हर हालत में मजलिस की कामयाबी को मुतासिर करने की कोशिश करना। उन्होंने कहा कि रुकन असेंबली की हैसियत से अहमद बलाला ने अनथक मेहनत करते हुए करोड़ों रुपयों के तरक्याती काम करवाए हैं और बिला लिहाज मजहब व मिल्लत अवाम की मुसलसल खिदमत की है। उन्होंने तेलुगु देशम व कांग्रेस के इत्तेहाद को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। हल्के असेंबली मलकपेट के राय दहिंदगान ने जो अपने वोट का इस्तेमाल किया मजलिस पार्टी के उम्मीदवार के हक में, और जिन्होंने मजलिस के हक में अपने वोट का इस्तेमाल भी नहीं किया, वो तमाम इस बात को जानते हैं और इस बात को मानते भी हैं कि मलकपेट के असेंबली हल्के में जो तरक्याती काम, जो डेवलपमेंट के काम अंजाम दिए गए, इसका एक बेमिसाल रिकॉर्ड है। मजलिस के एमएलए ने ना सिर्फ उन मोहल्ले जात में, उन इलाक़ों में तरक्याती काम करवाए जिन इलाक़ों से मजलिस के हक़ में वोट दिया गया, और जहाँ से मजलिस की मुखालिफत भी की गई, वहाँ पर भी अहमद बलाला ने पहुँचकर आवाम के मसाइल को हल किया। ये एक ऐसा बेमिसाल रिकॉर्ड है कि कोई भी सियासी पार्टी का एमएलए इस तरह की खिदमत
اور ڈیولپمنٹ کا ریکارڈ پیش نہیں کر سکتا۔ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ جس کا ذکر ابھی احمد بلالہ صاحب نے کیا کہ ملک پیٹ کے اسمبلی حلقے میں مجلس کا مقابلہ بی جے پی سے ہے، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ چاہے بی جے پی ہو یا کانگریس ہو یا تلگو دیسم ہو، ان تمام کی کوشش صرف ایک ہی ہوتی ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کی کامیابی کو کیسے روکا جائے۔ مجلس اتحاد المسلمین کا ریکارڈ آپ کے سامنے ہے۔ میں یہ بات کہنے سے بلکہ اقرار بھی کرتا ہوں اور آپ کے سامنے کہہ رہا بھی ہوں کہ احمد بلالہ صاحب نے بحیثیت رکن اسمبلی حلقہ اسمبلی ملک پیٹ میں ڈیولپمنٹ کے ترقیاتی کام ہے، اس کا ریکارڈ ہمارے پاس ہے۔ مخالفین مجلس اتحاد المسلمین سے میں اپیل کروں گا کہ آپ کس بنیاد پر مجلس کی مخالفت کرنے میدان میں آ رہے ہیں۔ میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ یہ کام کی فہرست آپ کے سامنے ہے۔ مخالفین مجلس اتحاد المسلمین کے پاس صرف ایک ہی 1 پوائنٹ ایجنڈا کہ چاہے کچھ بھی ہو جاؤ مجلس کے امیدوار کی کامیابی کو روکا جائے۔ اچھا، آپ کن بنیاد پر، کس ایشوز پر آپ مجلس کی مخالفت کر رہے ہیں؟ آپ کو کیوں ووٹ دیا جائے مخالفین مجلس کو؟ تو کچھ نہیں، مجلس نہیں کامیاب ہونا، بی جے پی ہو جائے، بلالہ کامیاب نہیں ہونا۔ ارے بھائی، کس بنیاد پر؟ آپ کے پاس کیا پروگرام ہے؟ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ 4.5 سال میں آپ کہاں پر تھے؟ الیکشن کا موسم آ گیا تو آپ فوراً قوم اور ملت کے ہمدرد بن کے سامنے آ جاتے ہیں، اخبارات کی زینت بن جاتے ہیں، سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو چھوڑ دیتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی جب 11 تاریخ کو نتیجہ نکلے گا، ان تمام کو شکست ہوگی اور اللہ مجلس کو کامیاب کرے گا، تو پھر 4 سال تک خاموش ہو جاتے ہیں، پھر 4 سال تک نظر نہیں آتے۔ پھر 4 سال کے دوران میں اگر کہیں پر کچھ فائدہ ہونا ہے تو آئیے، میں پھر سے کہہ رہا ہوں، تو مخالفت کرو میری، اگر میری ذات سے، میری انفرادیت سے، میری جماعت سے مجلس کے مخالف کو فائدہ پہنچتا ہے تو آؤ، میں حاضر ہوں ان کو تمہارا فائدہ پہنچانے کے لیے۔ مگر یاد رکھو، عوام کے درمیان میں جب جائیں گے تو بتانا پڑے گا، اور مجلس کا ریکارڈ آپ کے سامنے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں۔ آج ملک پیٹ کے اسمبلی سیٹ، یہاں پر آر ایس ایس کے ذمہ داروں کی میٹنگ ہوتی ہے، اب سے نہیں بلکہ پچھلے 3-4 مہینے سے برابر آر ایس ایس کے لوگ گلی کوچوں میں جا کر لوگوں میں اس بات کو پیغام دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اب کے بار ملک پیٹ سے مجلس کی امیدوار کی کامیابی کو روکنے کی ضرورت ہے۔ تلگو دیسم کانگریس میں الحمدللہ مبارک ہو ان لوگوں کو، اچانک نکاح ہو چکا ہے تلگو دیسم کانگریس میں۔ یعنی عجیب و غریب بات، مانے یہ راہو اور کیتو کی جوڑی، جس تلگو دیسم کا قیام کانگریس کی مخالفت پر کیا گیا تھا، اور موصوف سسرے کے نہیں ہوئے، وہ راہل کے ہو گئے ماشاءاللہ۔ اب یہ دونوں مل کر آ رہے ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، کیا پروگرام ہے، کیا پالیسی ہے ان کے پاس؟ کچھ نہیں ہے، صرف ایک ہی 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ مجلس کی کامیابی کو روکا جائے۔ اور میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ آپ کے سامنے اس بات کو عرض کر رہا ہوں کہ اگر مجلس 2 مرتبہ کامیاب ہوئی یہاں سے، تو صرف اور صرف آپ کے اتحاد کی بنیاد پر کامیاب ہوئی۔ اس اسمبلی حلقے کے ڈیموگرافک سے آپ واقف ہیں، اس اسمبلی حلقے میں آپ جانتے ہیں کہ ووٹ کیا ہے، کس کا کتنا پرسنٹیج ہے، اور اگر آپ متحد رہے تو کامیابی ہوگی۔ دشمن تو یہی چاہتا ہے کہ ہم کو انتشار کی کیفیت ہم میں پیدا کیا جائے۔ دشمن جیت نہیں سکتا، مگر دشمن کا ایک ہی پروگرام ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کی کامیابی کو روکیں۔ میں تو بار بار اللہ سے ہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ عزت دینے والے آپ ہیں، کامیابی دینے والے آپ ہیں، دلوں کو موڑنے والے آپ ہیں، اور مجھے اللہ کی ذات پر اٹوٹ بھروسہ ہے
کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے فضل اور کرم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں مجلس کے اتحاد المسلمین کے امیدواروں کو کامیابی دے گا۔ مخالفین تو ابھی بیٹھ رہے، سوچ رہے، تو لڑتا میں لڑتا ہوں، میرے کو ٹکٹ ہونا اس کو ٹکٹ نہیں ہونا، کوئی دلی کو بھاگ رہا، کوئی وجے واڑہ کو بھاگ رہا۔ پیارے تم بھاگتے رہو انشاءاللہ تعالی، تمہارے مقدر میں صرف بھاگنا لکھا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم تم کو بھگائیں گے، تم کو شکست دیں گے، نائیڈو کو ہرائیں گے، راہل گاندھی کو ہرائیں گے، اور تمہارے دونوں کے سردار نریندر مودی اور امت شاہ کو بھی ہرائیں گے انشاءاللہ تعالی، تمہاری ناپاک سوچ کو شکست دیں گے۔ یہاں سے مجلس کی برتری کو برقرار رکھیں گے، یہاں پر امن کو برقرار رکھیں گے۔ ان شرپسند عناصر کو شکست دیجئے، اپنی جماعت کو، اور آپ کے ہر دل عزیز امیدوار احمد بلالہ کو کامیاب کریے۔ پتنگ کے نشان پر بٹن دبا کر اپنے اتحاد اور اپنے سیاسی شعور کا ثبوت دیجئے۔ قبل ازیں مجلسی امیدوار احمد بلالہ نے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے ملک پیٹ میں مجلس کی نمائندگی و تجاویز پر کروائے گئے ترقیاتی کاموں اور اہم ضروریات کی تکمیل والے پروجیکٹ سے تفصیلی طور پر واقف کروایا۔ مجلس کے مقامی ذمہ داروں بشمول سابق رکن بلدیہ عبدالحق نذیر نے بھی جلسے سے خطاب کیا۔ صدر مجلس کی جدوجہد سے ہم نے جا کے صدر مجلس کو کہا کہ صاحب ملک پیٹ کے اندر یہ پرابلم ہے، انہوں نے جا کر سی ایم کے پاس بیٹھ کر ایک 200/33 kVA کا سب اسٹیشن گورنمنٹ پرنٹنگ پریس میں سینکشن کرایا ہے، 50 کروڑ کی لاگت سے وہ سب اسٹیشن بن رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالی آنے والے 2-3 ماہ میں جب وہ سب اسٹیشن 4 ہو جائے گا تو انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں ملک پیٹ کے اندر نہ صرف ہمارے ان دنوں میں آنے والے جنریشن بھی اس سے فائدہ اٹھائے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ کام مجلس اتحاد المسلمین کا ہے۔ آپ دیکھیے چنچلگڑھ جونیئر کالج کے اندر جس وقت 2009 میں مجلس اتحاد المسلمین نے یہاں پر انتخابات کیا، جونیئر کالج اور ہائی اسکول میں ملا کر 200 بچوں کی اسٹرینتھ نہیں تھی۔ آج وہاں پر ہم نے ڈگری کالج قائم کیا اور پیچھے کئی اسکول قائم کیے، 2000 کے قریب بچے ہمارے وہاں پر پڑھ رہے ہیں۔ یہ مجلس اتحاد المسلمین کا کارنامہ ہے۔ فلاحی اسکیم کے اندر مجلس اتحاد المسلمین نے کوشش کی ہے کہ ہر گھر کے اندر جب مجلس کے اسکیم کے تحت سالار پکوان گیس کے نام پر گیس پہنچائی جائے۔ نہ صرف یہ، مجلس کا ایم ایل اے ہمیشہ آپ کے درمیان میں تھا، ہے اور رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور آپ دیکھیے یہاں تک کہ ایک بچے کو پولیس بھی پکڑتی ہے ٹریفک والا تو مجلس اتحاد المسلمین کے ایم ایل اے کو بچہ فون کرتا ہے۔ اس طریقے سے مجلس ہمیشہ آپ کے درمیان میں رہی ہے۔ آج بلندبان دعوے، آج بی جے پی کو ٹائیگر نریندر کہتے، ٹائیگر نریندر کے بیٹے کو لے کر آ کے یہاں چھوڑے، جبکہ یہ نہیں جانتے ایسے کئی ٹائیگروں کو مجلس نے پٹے بنا کر اپنے پاس بن کے رکھا ہے۔ انشاءاللہ تعالی بی جے پی کبھی اس کا جو خواب ہے ملک پیٹ کی سیٹ کو حاصل کرنے کا دوبارہ، انشاءاللہ وہ کبھی یہاں سے کامیاب نہیں ہوگی۔ ہم مجلس اتحاد المسلمین ڈیولپمنٹ کے نام کے اوپر آپ کے درمیان میں آئی ہے، ڈیولپمنٹ کرائی ہے اور ہمیشہ کراتے رہے گی، اور کئی کام ہم کو آپ کو مل کر یہاں پر ملک پیٹ کے لیے کرنے کا ہے۔ کئی منافقین آئیں گے، کئی چندی چور آئیں گے، آ کر آپ کے درمیان میں ووٹ مانگیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ کسی کی ضمانت یہاں پر نہیں بچے گی۔ میں آپ سے کہوں گا کہ آپ منظم اور متحد رہیے، اور مجلس اتحاد المسلمین آپ کی جماعت ہے، مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب بنائیے۔ شکریہ، السلام علیکم۔ وقفے کے بعد آپ کا دوبارہ استقبال ہے، اور اب بڑھتے ہیں دیگر خبروں کی جانب۔ ملک پیٹ اسمبلی حلقے میں مجلسی امیدوار احمد بلالہ کی انتخابی سرگرمیاں عروج پر پہنچ چکی ہیں۔ سابق رکن اسمبلی نے دن بھر مسلسل دورے اور گروپ میٹنگ سے خطاب کیا اور عوام کو مجلس کی نمائندگیوں اور تجاویز پر ملک پیٹ میں کروائے گئے ترقیاتی کاموں سے واقف کروایا۔ کئی مقامات پر عوام نے رکن اسمبلی کی حیثیت سے احمد بلالہ کی کارکردگی پر بھرپور اطمینان اور مسرت کا اظہار کیا ہے۔ مجلسی امیدوار نے ملک پیٹ پلٹن کے مختلف کالونیز کے اجتماعی گروپ میٹنگ سے خطاب کیا اور وہاں سے چھاونی بلدی حلقے کے مختلف محلے جات کا تفصیلی پیدل دورہ کیا۔ عوام نے مجلسی امیدوار کا پرجوش خیر مقدم کیا اور اپنے تعاون کا تیقن دیا ہے۔ سابق رکن اسمبلی نے چھاونی کے دورے کے بعد
اکبر باغ کے سپوٹا باغ میں خواتین کے ساتھ اجلاس منعقد کیا۔ مقامی خواتین نے سپوٹا باغ میں مسلسل ترقیاتی کام کروانے پر بیرسٹر اویسی کا شکریہ ادا کیا اور مجلس کی بھاری اکثریت سے کامیابی کے لیے اپنی جانب سے مکمل تعاون کا تیقن دیا ہے۔ گجویل کے کانگریس کے امکانی امیدوار روی پرتاپ ریڈی نے حیرت انگیز انکشاف کیا ہے کہ ہریش راؤ نے ان کو فون کر کے KCR کی شکست کو یقینی بنانے کے لیے کہا ہے۔ گجویل میں انتخابی مہم کے دوران انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ ہریش راؤ ان کو معاشی طور پر بھی مدد کریں گے کیونکہ KCR کی وجہ سے ہریش راؤ کی سیاسی ترقی نہیں ہو رہی۔ پرتاپ ریڈی نے کہا کہ ہریش راؤ بہت جلد راہل گاندھی سے ملاقات کرتے ہوئے کانگریس میں شامل ہوں گے۔ نگران کار وزیر ہریش راؤ نے وی پرتاپ ریڈی کے الزامات کو پاگل پن قرار دیا۔ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اگر وی پرتاپ ریڈی اس کا ثبوت پیش نہیں کریں گے تو ان کو یہ بہت مہنگا پڑے گا۔ انہوں نے کہا کہ وی پرتاپ ریڈی کا سیاسی طور پر خاتمہ کرنے کے لیے وہ گجویل نہیں چھوڑیں گے۔ ہریش راؤ نے کہا کہ راہل گاندھی ہوں یا سونیا گاندھی کوئی بھی گجویل سے KCR کی کامیابی کو نہیں روک سکتے۔ ہریش راؤ نے کہا کہ وہ مر جائیں گے لیکن TRS کو کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ ہریش راؤ نے کہا کہ ایک ہفتے تک گجویل میں ان کی مہم چلانے سے وی پرتاپ ریڈی کی بنیادیں ہل گئی ہیں، اسی لیے اس طرح کے حربے وہ اختیار کر رہے ہیں۔ اسی دوران ہفتے کی رات گجویل کے زرعی رابطہ سمیتی کے صدر دیوی رویندر نے گجویل پولیس اسٹیشن میں روی پرتاپ ریڈی کے خلاف مقدمہ درج کروایا ہے اور مطالبہ کیا ہے کہ ثبوت نہ ملنے پر ان کے خلاف فوراً کارروائی کی جائے۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی جانب سے مجاہد آزادی آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم امام الہند مولانا ابوالکلام آزاد تقاریب کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ یہ تقاریب 5 تا 9 نومبر منعقد ہوگی۔ افتتاحی تقریب پیر 5 نومبر 10 بجے دن مانو ماڈل اسکول فلک نما میں منعقد ہوگی۔ CEO وقف بورڈ شاہنواز قاسم IPS مہمان خصوصی ہوں گے۔ وائس چانسلر ڈاکٹر محمد اسلم پرویز صدارت کریں گے۔ اسی دن دوپہر 2 بجے یونیورسٹی کے DDE آڈیٹوریم میں بیت بازی کا مقابلہ ہوگا۔ 2:30 بجے پولی ٹیکنک بلڈنگ میں مولانا آزاد فوٹو نمائش کا آغاز ہوگا۔ 6 نومبر کو مضمون نگاری کے مقابلے، یونیورسٹی ہیلتھ سینٹر میں خون کے عطیے کا کیمپ اور کوئز مقابلے ہوں گے۔ 8 نومبر کو یونیورسٹی میں مولانا آزاد یادگاری خطبہ ہوگا۔ پروفیسر ظفر احمد صدیقی شعبہ اردو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی خطبہ دیں گے۔ 9 نومبر کو ڈرامہ اور آزاد واک کا اہتمام ہوگا۔ رجسٹرار ڈاکٹر M.A. سکندر نے محبان اردو سے شرکت کی خواہش کی ہے۔ عظیم اتحاد میں حلقوں کی تقسیم کا قطعی فیصلہ ہونے سے پہلے ہی گاندھی بھون میں اقدام خودکشی کے واقعات پیش آنے لگے ہیں۔ کانگریس کے سابق رکن اسمبلی شیر لنگم پلی کے بھکشاپتی یادو کے حامیوں نے گاندھی بھون میں ہلچل مچاتے ہوئے کہا کہ شیر لنگم پلی کا ٹکٹ کانگریس پارٹی کو ملنا چاہیے اور یہ بھکشاپتی یادو کو ہی ملنا چاہیے۔ حامیوں کی نعرے بازی کے دوران ایک حامی نے خود پر پیٹرول ڈال کر آگ لگانے کی کوشش کی لیکن دوسرے حامیوں نے اسے روک لیا۔ تاہم ایک اور حامی نے اپنے ہاتھ کاٹ کر خود کو زخمی کر لیا جسے دواخانہ منتقل کیا گیا ہے۔ بھکشاپتی یادو کا کہنا ہے کہ قربانی کی جب بھی بات آتی ہے تو BC طبقے کو آگے کر دیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شیر لنگم پلی میں پسماندہ طبقات کی آبادی زیادہ ہے، لہٰذا ٹکٹ انہی کو دیا جانا چاہیے۔ انہوں نے انتباہ دیا کہ اگر ٹکٹ نہیں دیا گیا تو وہ آزاد امیدوار کے طور پر مقابلہ کرنے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یاقوتپورہ اسمبلی حلقے کے مختلف علاقوں میں انتخابی ریلی نکالی گئی۔ مجلسی امیدوار احمد پاشا قادری، یاسر عرفات، اراکین بلدیہ، واجد علی خان، مظفر حسین اور مقامی مجلسی ذمہ داروں نے یاقوتپورہ اسٹیشن سے ہزاروں محبان مجلس کی موجودگی میں ریلی کا آغاز کیا جو مختلف محل جات کا احاطہ کرتی ہوئی تالاب کٹا پہنچی۔
حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے امیدوار احمد بلالہ نے اپنے حلقے کے مختلف علاقوں میں انتخابی مہم چلائی ہے۔ انہوں نے گاندھی نگر آسمان گڑھ میں ایک پبلک میٹنگ میں شرکت کر کے ان کی جانب سے انجام دیے گئے ترقیاتی کاموں کا تذکرہ کیا۔ مقامی افراد نے احمد بلالہ کی کارکردگی پر اظہار اطمینان کرتے ہوئے انہیں دوبارہ کامیاب بنانے کا عزم کا اظہار کیا ہے۔ اس موقع پر احمد بلالہ کا شاندار استقبال کر کے ان کی شال پوشی اور گل پوشی کی گئی۔ بعد میں احمد بلالہ نے سری رام کالونی، سلیم نگر اور LIC کالونی میں بھی ایک پبلک میٹنگ میں شرکت کر کے مختلف امور پر بات کی۔ مقامی افراد نے احمد بلالہ کے کاموں پر اظہار اطمینان کیا اور انہیں بھاری اکثریت سے کامیاب کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ بعد ازاں احمد بلالہ نے بینک کالونی، زہرا باغ، جہانگیری کالونی، کالا ڈیرا، گچی باؤلی کا تفصیلی دورہ کر کے مقامی افراد سے فرداً ملاقات کر کے ان کے مسائل دریافت کرے۔ انہوں نے وہاں ایک اجلاس میں شرکت کر کے مختلف موضوعات پر بات کی۔ حلقہ اسمبلی بہادرپورہ کے مجلسی امیدوار معظم خان نے رمنسپورہ ڈویژن کے مختلف علاقوں کا دورہ کر کے اپنی انتخابی مہم چلائی، جہاں مقامی افراد نے ان کا شاندار استقبال کر کے گل پوشی کی۔ انہوں نے مقامی افراد سے ان کے مسائل دریافت کیے اور یکسوئی کا تیقن دیا۔ اس موقع پر مقامی رکن بلدیہ محمد مبین اور مقامی مجلسی لیڈرز اور کارکن موجود تھے۔ چارمینار اسمبلی حلقے کے مجلسی امیدوار ممتاز احمد خان نے خلوت اور قاضی پورہ کے مختلف محلے جات کا پیدل دورہ کیا۔ اراکین بلدیہ مصطفیٰ علی مظفر، سہیل قادری، سابقہ رکن بلدیہ محسن بلالہ اور مقامی مجلسی ذمہ داروں کے ہمراہ ممتاز احمد خان نے گھر گھر جا کر عوام سے ملاقات کی اور مجلس کی بھاری اکثریت سے کامیابی کے لیے اپنے قیمتی ووٹ کے استعمال کی اپیل کی۔ عوام نے مجلس کے سینئر ترین رکن اسمبلی کا پرجوش خیر مقدم کیا۔
हल्का असम्बली नामपल्ली के मजलिसी उम्मीदवार जाफर हुसैन महराज ने मल्लेपल्ली डिवीजन के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करके अपनी इंतखाबी मुहिम चलाई। इन्होंने मंगोड़ बस्ती का भी दौरा किया, जहां मंगोड़ बरादरी मजलिस के तरक्याती कामों से खुश है। मंगोड़ मुकामी अफराद ने जाफर हुसैन महराज का शानदार इस्तकबाल करते हुए उनकी गुलपोशी की। बाद में जाफर हुसैन महराज ने दूसरे इलाकों का भी दौरा करके मुकामी अफराद से उनके मसाइल दरियाफ्त किए और जल्द से जल्द एक सोई का तयक़ुन दिया। इस मौके पर मुकामी नुमाइंदे कॉरपोरेटर मोहम्मद इकबाल, हल्के नामपल्ली का इलेक्शन इंचार्ज, साबिका मेयर हैदराबाद और रुकन बलदिया मोहम्मद माजिद हुसैन के अलावा मुकामी मजलिस लीडर्स और कारकुन कसीर तादाद में मौजूद थे। हल्का असम्बली कारवान के मजलिस उम्मीदवार कौसर मोहिउद्दीन ने इब्राहिम बाग के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करके अपनी इंतखाबी मुहिम चलाई। इन्होंने मस्कुरा इलाके में एक ग्रुप मीटिंग में भी शिरकत की। इसके अलावा इन्होंने टप्पा चबूतरा के इलाके में भी ख़वातीन की एक ग्रुप मीटिंग में शिरकत करके मुख्तलिफ उमूर पर बात की। इस मीटिंग में ख़वातीन ने हज़ारों की तादाद में शिरकत करके अपने मसाइल और शिकायतें कौसर मोहिउद्दीन को बताई हैं। मीटिंग में अक्सरियती तबके की ख़वातीन ने भी शिरकत करके कौसर मोहिउद्दीन को पगड़ी पहनाने की रस्म अंजाम दी। हुसैन आलम पुलिस की जानिब से पुराने शहर के इलाके पारदीवाड़ा में तलाशी मुहिम चलाई गई। डीसीपी अंबर किशोर झा ने मीडिया को बताया कि 250 पुलिस मुलाजमीन ने सारे इलाके की नाकाबंदी करके मकानात की तलाशी ली है। पुलिस ने इस मौके पर 42 मोटरसाइकिलें, 2 ऑटो रिक्शा को जब्त किया जिनके दस्तावेजात दस्तियाब नहीं थे। पुलिस ने 9 रोड शीटर्स को भी हिरासत में लेकर उनके मकानों की तलाशी ली, जहां से पुलिस को 100 शराब की बोतलें और 36 बियर की बोतलें दस्तियाब हुई हैं। इन्होंने बताया कि तलाशी का मकसद अवाम और पुलिस के दरमियान तालमेल कायम करके बुनियादी मसाइल की जांच करना है। इन्होंने गैर कानूनी तौर से शराब का स्टॉक रखने वालों को इंतबाह दिया है कि पुलिस उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करेगी। पुलिस की तलाशी मुहिम के दौरान इसे याकुतपुरा रेलवे स्टेशन के पास एक कार से 10 लाख रुपए नकद रकम बरामद हुई है। कार चलाने वाला शख्स अलीम खान एलबी नगर का रहने वाला बताया गया। पुलिस ने जब उनसे रकम के दस्तावेजात तलब किए तो वो कुछ भी नहीं बता सके। पुलिस ने रकम जब्त करके इसे महकमे इनकम टैक्स के हवाले कर दिया है। इंस्पेक्टर रैन बाजार पुलिस ने मीडिया को बताया कि इंतखाबात के दौरान 50,000 रुपए से ज्यादा रकम साथ ले जाने पर पाबंदी आयद है। इन्होंने बताया कि बाद सियासी पार्टियां इंतखाबी मुहिम में बगैर पुलिस की इजाज़त हासिल किए डीजे और बाजा इस्तेमाल कर रही हैं। सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पर दीपावली के पेश नज़र मुसाफिरीन के लिए तलाशी मुहिम चलाई गई। रेलवे पुलिस ने इस मौके पर मुसाफिरीन के बैग्स की जांच करके पटाखों का पता चलाने की कोशिश की है। इस काम के लिए आरपीएफ और रेलवे पुलिस की 6 टीमों को तश्कील दिया गया, जो सादा लिबास में रेलवे स्टेशन पर गश्त कर रही थी, जबकि रेलवे पुलिस सीसीटीवी का भी मुशाहिदा कर रही है। आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। दीपावली त्यौहार के बाद ही इंतखाबी मुहिम में शिद्दत का इम्कान। टीआरएस और अजीम इत्तेहाद में सियासी हिकमत अमली की रसाकशी, राय दही के लिए 32 दिन बाकी। मजलिस की इंतखाबी मुहिम उरूज पर, सदर मजलिस और उम्मीदवार अवाम के दरमियान अवाम का वालिहाना इस्तकबाल, मजलिस को कामयाब बनाने की अपील। केसीआर को गजवेल से शिकस्त देने हरीश राव की पेशकश, वी प्रताप रेड्डी का इंकशाफ।
केसीआर को कोई शिकस्त नहीं दे सकता, कांग्रेस लीडर का झूठा प्रोपेगेंडा, हरीश राव का जवाब। शेरलिंगमपल्ली से कांग्रेस को टिकट दिया जाए, हामियों की गांधी भवन में हंगामा आराई, 2 हामियों का इक़दाम खुदकुशी। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचा, दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज। मलिका फर्नीचर, होटल वॉल्टा, मोगलपुरा, हैदराबाद।